السلام علیکم، میرا نام ہے انیتا جلیل اور میرا تعلق ہے گوالیر سے، اور آج بنانے جا رہی ہوں میں اپنا پہلا بلاگ۔ میں یوٹیوب دیکھا کرتی تھی، سارا دن لوگوں کی ولاگس دیکھا کرتی تھی، تو ایک دن میں نے بھی گوادر کے ایک ایونٹ میں جا کر اپنا ولاگ ریکارڈ کیا، اسے پوسٹ کیا، پھر ایک اور ولاگ کیا جس میں گوادر نظر آ رہا تھا۔ تو لوگوں کا جو رسپانس مجھے ملا تھا، کیونکہ لوگوں نے گوادر جو دیکھا ہوگا وہ صرف پورٹ تک دیکھا ہے، یا لوکل جو لوگ ہیں گوادر کے وہ کس طرح رہتے ہیں، ان کا لائف اسٹائل کیا ہے، وہ لوگ بڑے انٹرسٹڈ ہوئے، مجھے کامنٹس آنے شروع ہوئے کہ وہ اور دیکھنا چاہتے ہیں گوادر۔ ہمارا ایک ایسا معاشرہ ہے جہاں پر اتنا اوپنلی آپ سوشل میڈیا پہ ایز اے گرل نہیں جا سکتے، جب تک آپ کسی میڈیا فیلڈ میں نہ ہو یا آپ کسی پروگرام وغیرہ سے کوئی کر رہے ہوں۔ تو یوٹیوب پہ آنے کے لیے مجھے کافی اسٹرگل کرنا پڑا تھا، وہ اسٹرگل سب سے پہلے گھر سے اسٹارٹ ہوئی تھی، پھر جب گھر والے مان گئے تو لوگوں کی تنقید ان کا سامنا کرنا تھا۔ السلام علیکم، ریکارڈنگ اب اپنے فون سے کرتی ہوں، اور اس کے علاوہ اگر میرے ساتھ کوئی ایک بندہ لازم ہوتا، یا میرا کوئی کزن ہوگا یا میرا کوئی فرینڈ ہوگا، کیونکہ یہ ہے کہ اکیلے میں کہیں نہیں جا سکتی، ایک تو یہاں کا وہ ماحول نہیں ہے۔ اگر میں اسٹریٹ 8 سے 9 گھنٹے بیٹھتی ہوں تو میرا 5 منٹ کا ولاگ ایڈٹ ہوتا ہے، اگر ویسے تو مجھے پورا ہفتہ لگ جاتا ہے۔ تو جب میں ولاگ ایڈٹ کرتی ہوں، اس کے لیے کوئی سانگ ایسا سب پسند کرتی ہوں، پھر میں اپنے ابو کو دکھاتی ہوں۔ میں بیسکلی گائیڈ کرنا چاہتی ہوں جو لوگ آنا چاہتے ہیں گوادر میں۔ جب اچانک سے چلتے چلتے کوئی مجھ سے پوچھتا ہے کیا تم انیتا، میں تمہارے ساتھ پکچر لے سکتا ہوں، بیسکلی یہ زیادہ تر لوکل ہوتا ہے، گوادر یا تربت یا کہیں جاؤں میں کوئٹہ، تو لوگ اچانک سے پہچانتے ہیں، تو مجھے بہت سیلیبریٹی والی فیلنگ آتی ہے، حالانکہ میں خود کو اس طرح سمجھتی نہیں ہوں کہ یار مطلب اچانک سے کوئی آ گیا کہتا ہے پکچر لینی ہے، تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ لوگ دیکھ رہے ہیں۔